वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ माशाल्लाह। हम सबक नंबर 15 पर पहुँच चुके हैं। मदनी कायदा हम पढ़ते हैं और इसके सबक नंबर 15 पर पहुँचे हैं। 14 नंबर सबक तक हमने पढ़ लिए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक भी तकरीबन मौजूद होंगे, अगर पीछे से देखना चाहें, और देखना भी चाहिए। अगर आपको पीछे माशाल्लाह 14 नंबर सबक तक सारा कंप्लीट पारा आ गया है, समझ भी आ गया है और वैसे भी आता है, तो फिर हम 15 नंबर सबक पे जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 15 मीम साकिन के कवाइद जान लें। सबक नंबर 12 के अंदर हमने पढ़ा था नून साकिन और तनवीन के कवाइद, और 2 कवाइद वहाँ पढ़े थे। हमने पढ़ा था वहाँ इजहार और इख्फा का, और सबक नंबर 14 के अंदर हमने पढ़ा था इदगाम और इकलाब के बारे में, ठीक है। और यहाँ पर मीम साकिन और तनवीन नहीं, सिर्फ मीम साकिन। वहाँ नून साकिन था, यहाँ मीम साकिन। साकिन कहते हैं जिस पे जज़्म हो, ठीक है। तो मीम साकिन यानी ऐसी मीम जिसके ऊपर जज़्म वो दाल सी लगी हो, ऐसी मीम, ठीक है। मीम साकिन के कितने कवाइद हैं? 3। कौन कौन से? इदगाम शफवी, इख्फाए शफवी और इजहार शफवी। पीछे जो था वो इकलाब एक और ऐड था, यहाँ पर इकलाब नहीं है। यहाँ 3 ही है, इदगाम, इख्फा, इजहार। और वहाँ पर सिर्फ इदगाम, इख्फा, इजहार था। यहाँ साथ में शफवी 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 ये भी लगाया लफ्ज़, ठीक है। इदगाम शफवी, इख्फाए शफवी और इजहार शफवी। इसकी मैं आपको बता दूँ, जैसे पीछे मैंने बताया था 12 नंबर तख्ती के अंदर, यहाँ भी ये देखें, इदगाम मतलब मुदगम कर देना, एक लफ्ज़ को दूसरे के साथ मिला देना, वेल्ड कर देना, ठीक है। इख्फाए शफवी मतलब लफ्ज़ को थोड़ा सा छुपा देना, मतलब आवाज़ को नाक में ले जाके पढ़ने को या फिर छुपा देने को इख्फा कहते हैं, ठीक है। इख्फाए शफवी। और इजहार शफवी मतलब नाक में छुपानी नहीं है आवाज़, बल्कि सामने कर देनी है जो भी चीज़ है, ठीक है। यह मतलब गुन्ना नहीं करना, ठीक है। इजहार शफवी, इख्फाए शफवी, इदगाम शफवी। यहाँ पर हम देखें कि कब करने हैं ये। इदगाम शफवी कब होगा? यहाँ पर पहले नंबर पर इन्होंने बताया कि मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए। ये बिल्कुल आसान है यार, 12 और 14 तख्ती से आसान तख्ती ये 15वीं तख्ती है। क्या? मीम साकिन के बाद, मीम साकिन का आपको पता है जज़म वाली, ठीक है। हाँ, जज़म वाली, ये आप याद रखा करें यार, क्यों भूल जाते हैं। जज़म वाली, जिस पे जज़म हो वो साकिन कहलाता है। ठीक है जी। तो मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आई, यानी एक मीम साकिन थी, उसके बाद फिर दोबारा मीम आ गई साकिन के बाद, ठीक है। साकिन मीम के बाद फिर दोबारा दूसरी मीम आ जाए तो मीम साकिन में इदगाम शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे, इदगाम करेंगे और साथ में गुन्ना भी करेंगे। जैसे यहाँ पर ये मिसाल देख रहे हैं, ये मीम साकिन है, ठीक है। और मीम साकिन मतलब जज़म वाली मीम है, और साथ ही फिर दोबारा मीम आ गई इसके ऊपर, ठीक है। इससे आगे फिर दोबारा मीम आ गई, तो मीम के आगे फिर मीम आ गई साकिन मीम के। तो यहाँ पर एक मीम को दूसरी मीम में वेल्ड कर देंगे, जोड़ देंगे, छुपा देंगे और गुन्ना भी करेंगे, ठीक है। ये हो गया। अब दूसरा इख्फाए शफवी, मीम साकिन के बाद हरफ बा आ जाए, यानी वहाँ था मीम के बाद मीम आ जाए, यहाँ है बा आ जाए। मीम साकिन था, उसके बाद बा आ जाए तो मीम साकिन में इख्फाए शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे। यहाँ पर इख्फाए शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे। इख्फाए शफवी इसको कहेंगे इख्फाए शफवी, और गुन्ना भी करेंगे क्योंकि बा आई है। यहाँ पर यह कायदा है, मीम साकिन के बाद हरफ बा आ जाए तो क्या करना है। हाँ यार, बोला करो ना यार, अल्लाह के बंदे। आप बा आ जाए तो मीम साकिन में इख्फाए शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे, इख्फाए शफवी होगा, ठीक है। पीछे था इदगाम शफवी होगा, मुदगम कर देंगे और गुन्ना भी करेंगे। यहाँ था इख्फाए शफवी होगा, यानी उस मीम को छुपा देंगे, ठीक है, और गुन्ना भी साथ में करेंगे। जैसे मिसाल के तौर पे यहाँ पर देख लें, ये है जी मीम साकिन, ठीक है, हो जा सीधी। ये मीम साकिन, मीम साकिन के बाद क्या आ गया? बा आ गया। तो इस मीम को क्या करना है, क्या करना है, बोलो तो सही यार। अब यहाँ पर ये मीम साकिन है, उसके बाद बा आ गया, तो यहाँ पर इख्फाए शफवी यानी गुन्ना करके इसको पढ़ेंगे। जैसे कुंतुम बिही, ठीक है। वैसे पीछे भी ये गुन्ना होना है, कुन के ऊपर भी गुन्ना होना, क्योंकि हमने पीछे पढ़ा नून साकिन के बाद रुफी इख्फा में से, तो इख्फा में से है, ठीक है। कुंतुम बिही, यहाँ पर ये मिसालें दी हैं, ठीक है। मीम, ये देखें, ये मीम है, मीम के बाद बा आ गया, तो क्या करेंगे यहाँ पर, क्या करेंगे? हाँ जी, इख्फाए शफवी यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे, ठीक है, इसको, ठीक है, गुन्ना। अच्छा आगे,
یہ دو چیزیں ہوگی، ادغام شفوی مطلب میم کے بعد میم آ گئی تو میم ساکن کے بعد میم آ گئی تو ادغام شفوی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اظہار شفوی، اب یہاں پر اظہار شفوی یہ بالکل آسان ہو گیا کہ ہم نے پیچھے میم پڑھا ہے اور با پڑھا ہے، یعنی میم کے بعد میم آئے، میم کے بعد با آئے، دو لفظ ہو گئے میم اور با۔ اچھا اب یہ بتا رہے ہیں اظہار شفوی میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے، گالی موک گئی، کوئی بھی حرف آ جائے تو میم ساکن میں اظہار شفوی ہوگا، یعنی غنہ نہیں کریں گے، غنہ نہیں کریں گے۔ اظہار شفوی مطلب کیا ہے؟ پیچھے ہم نے دو قانون پڑھے ہیں، میم کا اور با کا۔ میم آئے گا تو ادغام ہوگا، با آئے گا تو اخفا ہوگا، ٹھیک ہے، غنہ دونوں میں کرنا ہے۔ اور یہاں ہے کہ با میم، یہ دو جو لفظ ہم نے پیچھے پڑھے ہیں، ان دو کے علاوہ جو بھی لفظ آ جائے میم ساکن کے بعد تو غنہ آپ نے نہیں کرنا، وہ اظہار شفوی کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ یہاں دیکھ لیں، ہا میم پیش ہم، یہ میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد کیا آ گیا؟ فا، تو فا نہ ہی با ہے نہ ہی میم ہے، انہوں نے کہا میم اور با کے علاوہ جو بھی لفظ آ جائے، ٹھیک ہے، جو بھی لفظ آ جائے تو اس میں کیا کریں گے؟ اظہار شفوی یعنی غنہ نہیں کریں گے، تو ہم فیہا امدا، ٹھیک ہے، اس طرح سے۔ اچھا مثال کے طور پہ اب یہی بات آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ سے پوچھا جائے یہاں پر کہ بھائی آتیتکم من کتاب، ٹھیک ہے، یہاں پر کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، کون سا قانون لگ رہا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سیدھا سیدھا اس کو بتا دیں کہ یہاں پر کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، یہاں پر آپ نے اس کو بتا دینا ہے کہ یہاں پر ادغام شفوی والا قاعدہ لگ رہا ہے۔ کون سا؟ ادغام شفوی والا۔ ادغام مطلب کیسے؟ جیسے میم کو میم کے ساتھ ملا دینا، ٹھیک ہے، یعنی ایک دوسرے میں چھپا دینا۔ ادغام والا کیسے؟ کیونکہ یہاں قاعدہ ہے میم ساکن کے بعد میم آ جائے تو اس کو ادغام کریں گے اور غنہ بھی کریں گے، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ اچھا یہاں پر لم یلد یا لکم دینکم، یہاں پر کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، کون سا قانون لگ رہا ہے؟ اب یہ پڑھیں، لکم آپ پڑھیں گے لکم دینکم، غنہ کر دیں، لکم دینکم، لکم دینکم، نہیں یار کیوں کرنا ہے اللہ کے بندے، با نہیں ہے یہاں پر، نہیں کرنا غنہ، دیکھا نا۔ اچھا یہاں پر میں آپ کو بتا دوں، یہاں پر ایک ٹرک ہے میرے پاس آپ کے لیے زبردست قسم کی یار، یہ دیکھیں دوسرے، یہاں پر اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے علیکم بوکیل میں کون سا قاعدہ ہے تو آپ اس کو بتائیں گے یہاں پر اخفاء شفوی والا، کیوں؟ کیونکہ میم کے بعد اگر با آئے تو اخفاء شفوی ہوتا ہے، یعنی غنہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر اگر آپ سے پوچھا جائے وہ امطرنا میں کون سا قانون ہے تو آپ کہیں گے اظہار شفوی، کیوں؟ کیونکہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی لفظ آ جائے تو کیا کرتے ہیں؟ اظہار شفوی۔ اب میں آپ کو یہ ٹرک بتانے لگا ہوں، ٹرک یہ ہے، یہ تختی ہے پوری اوپر سے نیچے تک دیکھ رہے، ٹھیک ہے، یہ تختی ہے اور اس تختی میں تین قاعدے ہم نے پڑھے نا پیچھے، ادغام شفوی، اخفاء شفوی اور اظہار شفوی۔ تو یہ دیکھ لیں یہاں پر سب سے پہلی لائن جو ہے، کہاں کا ایسے کر کے بتائیں، یہ پوری جو لائن ہے 6 الفاظ، یہ 6 الفاظ سبز کلر کے، یہ پوری لائن کون سی ہے؟ یہ ہے ادغام شفوی والی، ٹھیک ہے۔ اور جو تیسری لائن ہے ادھر، یعنی یہ بیچ والی اس طرح، یہ سرخ الفاظ والی، یہ جو ہے یہ ہے اخفاء شفوی۔ اب ان دونوں لائنوں میں غنہ کرنا ہے، یہ ٹرک ہے آپ کے لیے، ان دونوں لائنوں میں غنہ کرنا ہے، پوری لائن آپ دیکھ لیں، اس میں غنہ کرنا ہے۔ اور دوسرا اس میں قانون کون سا؟ پہلی لائن کے اندر قانون کون سا ہے؟ ادغام شفوی، اور اس تیسری والی میں اخفاء شفوی۔ ان دو لائنوں کے علاوہ جو دوسری دو لائنیں ہیں، یہ کہ بیچ والی اور ایک آخری لائن، یہ دونوں لائنوں جو ہیں یہ کیا ہیں؟ یہ ہیں اظہار شفوی والی، یعنی ان دونوں لائنوں میں غنہ نہیں کرنا، اور ان دونوں لائنوں میں اظہار یعنی با اور میم کے علاوہ جو بھی لفظ آئے، تو یہاں پر جو بھی آیا ہوا ہے با اور میم نہیں آیا، اس میں صرف با آیا ہوا ہے، اس میں صرف میم آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان دو میں آپ نے غنہ کرنا ہے۔ یہ دونوں لائنیں کون سی ہیں؟ ایک ہے ادغام شفوی والی، ایک ہے اخفاء شفوی، اور ان دونوں لائنوں کے اندر با اور میم کے علاوہ لفظ آئے ہیں، اس لیے اظہار شفوی والی یہاں پر مثال دی جائے گی، اظہار شفوی ہی اس کو پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے جی۔
انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویسے ایک لفظ بھی ہم سے پڑھ لیتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ نون زبر ان، تا میم پیش تم، تم دیکھیں نون پہ بھی گناہ کریں گے کیونکہ وہاں ہم نے پیچھے پڑھ لی تھی، اس کا قانون نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی آیت ہوئی، ٹھیک ہے، یہاں گناہ ہوگا نون پہ۔ تا میم پیش تم، تم، میم وا پیش مغ، لام زیر لی، مغلی، یہاں مز زا کو ہلانا نہیں ہے، یہ قلقلے والا نہیں ہے، لام زیر لی، مغلی، میم واو پیش مو، مظلمو، نون زبرنا، مظلمون، انتم مظلمون، ٹھیک ہے، اور یہاں پر علم تارا، ٹھیک ہے، کنتم به، یہاں پر ہم فیہا، ٹھیک ہے، اس طرح سے کوئی لفظ مشکل ویسے ہے نہیں، اس میں کوئی بھی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اگر سمجھ آ گئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اس چینل کو سبسکرائب کر دیں یار ہماری، تاکہ بار بار ہم ملتے رہیں، بار بار آپ کے پاس ایسی اچھی ویڈیوز آتی رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو اور اگلے سبق کے اندر انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔